الذي لا يفر المنع والجمود ولا يبدي الإيقاع والجود إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا والمنعون بفوائد النعم وعزائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله ويقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به ذلك هو الفوز العظيم التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين سورة توبہ کی اس آیت مفاہیم و مدالیل تک پہنچنے کی کوشش کی جا رہی ہے ترجمے سے تو آپ واقف ہو چکے اللہ نے صاحبان ایمان سے ان کے نفوس کو اور ان کے اموال کو خرید لیا ہے اور بدل میں اس کے عوض میں کی جگہ پر ان کو جنت دے دی ہے اور جنت جیسا کہ کل عرض کر چکا پرسوں گفتگو تھی کوئی وعدہ فردا نہیں ہے بلکہ نفس کو لے لیا جنت دے دی اب وہ جنتوں میں رہتے ہیں وہ جنتوں کے مالک ہیں قلوبہم فی الجنان اجسادہم فی العمل ان کے دل جنتوں میں ہیں ان کے اجساد عمل کی منزلیں طے کر رہے ہیں لیکن بحث یہ ہے آج کہ نفس کو لیا نفس کو لیا اور نفس وہ مرکز فکر و شعور و علم و عمل و مادہ و معنویت انسان
کہ جو سب کا ایک مرکز ہے نفس. مطلب یہ ہے کہ اگر نفس غافل ہو جائے اور جسم کو کاٹ دیا جائے تو نفس کو تکلیف نہ ہو. آپ دیکھ رہے ہیں, اگر نفس کو غافل کر دیا جائے اور جسم کو خطا کیا جائے تو جسم کو تکلیف نہیں. نفس کو تکلیف جب ہوتی ہے جب وہ غافل نہ ہو اور جسم خطا کیا جائے تو کہتے ہیں مجھے تکلیف ہوئی. تو تکلیف صحیح معنی میں جسم پر عارض نہیں ہوتی, خوشی یا غم جسم کے لیے نہیں ہے, نفس کے لیے. اور اسی اعتبار سے موت کی تعریف جو کی گئی, جو آپ نے جس کو سماعت فرمایا کہ جسم کو مزہ نہیں چکایا جاتا ہے موت کا, بلکہ کل نفس ذائقۃ الموت, نفس کو چکھنا ہے موت کا ذائقہ, نفس کو چکھنا. اسی طرح سے ارشاد ہوا وَلَوْ تَرَى اِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ, تم دیکھتے جب ظلم کرنے والے موت کی ہولناکیوں میں مبتلا ہوں گے. اِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ, جب ظلم کرنے والے موت کی ہولناکیوں میں مبتلا ہوں گے. وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُو أَيْدِيهِمْ, اور ملائکہ اپنے ہاتھوں کو پھیلائیں گے اور یقولون, یہ کہتے جائیں گے جو انفسکم, نکالو تمہارے نفسوں کو, لاؤ تمہارے نفسوں کو لاؤ. تو ملائکہ نفس کو لینے کے لیے آتے ہیں, روح تو ختم ہو چکی. بڑا عجیب مسئلہ ہے یہ, ملائکہ روح نہیں نکال رہے ہیں, روح ہمرے رب ہے, روح ہمرے رب ہے کہ جیو جی گیا, موت آئے اب موت آ گئی, وہ تو ہمرے رب ہے. ملائکہ کو روح سے تعلق نہیں ہے. ملائکہ تو کہتے ہیں اخرجو انفسکم, تمہارے نفسوں کو نکال, ہم تمہارے نفسوں کو لینے کے لیے آئے. اسی لیے ارشاد ہوا سورہ زمر میں اللہ یتوفی الانفس حین موتہا, اللہ موت کے وقت نفسوں کو اٹھا لیتا ہے. والتی لم تمت فی منامہا, اور وہ لوگ جو مرتے نہیں ان کی نیند کے عالم میں بھی نفسوں کو اٹھا لیا جاتا ہے. ثم یمسک اللتی قضا علیہ الموت, جس پہ موت کو واجب کرتا ہے وہاں نفس کو روک لیتا ہے. ویرسل الاخرى الی اجل مسمى, اور جس کو جاگنا ہوتا ہے اس کے نفس کو واپس کر دیتا ہے. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون, اس میں کچھ نشانیاں ہیں اس قوم کے لیے جو فکر سے کام لے کہ موت کیا ہے اور نیند کیا ہے. نیند میں نفس واپس آتا ہے, موت میں نفس واپس نہیں آتا. تو وہ نفس جو مادیت انسان اور معنویت انسان, جو ظاہر انسان باطن انسان, جو جسم انسان اور اس کے ساتھ ساتھ حقیقت انسان کا مظہر و مظہر ہے, اس نفس سے کام. موت کے وقت ملائکہ اسی نفس کو نکالتے ہیں, اور قیامت کے دن اسی نفس سے پوچھا جانے والا ہے کل نفس بما کسبت رہینت, ہر نفس اپنے کیے کا ذمہ دار ہے. کل نفس بما کسبت رہینت الا اصحاب الیمین, مگر یمین کے ساتھی,
ہم استثناء پہ بحث نہیں کر رہے ہیں، ہم صرف نفس پہ بحث کر رہے ہیں. کل نفس میں ماں کسبت رہینت، ہر نفس اپنے کیے کا ذمہ دار ہے. تو آپ نے دیکھا حساب اسی نفس سے ہے، ملائکہ اسی نفس کو لے جا رہے ہیں. وہی نفس ہے کہ جو عمل کی منزل پر جسم کو تابع کر کے یا مرضی معبود کا پابند بنتا ہے یا مرضی معبود کی مخالفت کرتے ہوئے راہ شیطانی کو اختیار کرتا ہے، وہی نفس ہے. وہی نفس امارہ ہے، وہی نفس لوامہ ہے، وہی نفس مطمئنہ ہے، وہی نفس ناطقہ قدسیہ الہیہ ہے. تو یہی نفس کی قسمیں ہیں، یہی نفس کی حالتیں ہیں. تو اب آپ نے اندازہ کیا کہ اسی نفس کو حساب کی منزل پہ بھی جانا ہے. کل نفس مما کسبت رہینۃ الا اصحاب الیمین، ہر نفس اپنے کیے کا ذمہ دار ہے. اور پھر ہر نفس کو پرسش کی منزل پر جب لایا جائے گا تو نفس یہ نہ سمجھے کہ ہاتھ پاؤں جواب دے ہیں، ہاتھ پاؤں جواب دے نہیں، ہاتھ پاؤں گواہ ہیں. ہم ان کے زبانوں پر، ان کے منہ پر مہر لگا دیں، نختم والا افواہ وہ تکلمونا آئی، ان کے ہاتھ وہ تشہدو ارجلو ہوں، ان کے پاؤں گواہی دیں. تو ہاتھ پاؤں سے حساب نہیں ہے، ہاتھ پاؤں کی گواہی ہے کہ یہ جھوٹ نہ بولے نفس. تو آپ نے دیکھا ایسی منزل پر ساری ذمہ داریوں کو قبول کیے ہوئے یہ نفس انسانی اپنے آپ کو اگر مرضی الہی کے حوالے کر دے، اپنے آپ کو اگر مرضی الہی کے حوالے کر دے تو وہ کامل ترین نفس ہے، وہ کامل ترین نفس ہے. ایسا نفس ہے کہ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ. انسانوں میں ایسے بھی انسان ہیں جو اپنے نفس کے بدلے مرضی رب کو لے لیتے ہیں. اللہ بندوں پر رؤوف ہے، رحیم ہے، رافت و رحمت کرنے والا ہے، ایسے بھی بندے ہیں. اور وہ بھی بندے ہیں کہ جو اپنے نفس کو گمراہیوں میں ڈال کر غلط راستوں پر لے جا کر معبود پہ الزام رکھتے ہیں کہ تو ہی نے تو بنایا تھا، تو ہی نے خلق کیا تھا، تو ہی نے تو یہ اختیار بھی دیا تھا کہ جس راستے پہ چاہوں میں چلوں. تو آپ نے دیکھا یہ سب کچھ یہی نفس انسانی ہے کہ جس کو ہم اچھائی یا برائی اور ایمان یا کفر، توحید یا شرک کے عالم میں مبتلا پاتے ہیں. اسی نفس کو کبھی نجس دیکھتے ہیں، کبھی طاہر دیکھتے ہیں. یہی نفس ہے جو مختلف حالات سے گزر رہا ہے. اشارت ہے کہ ہم نے صاحبان ایمان سے ان کے نفسوں کو لیا، ان کے نفس ان کا ہے. ذرا سا غور کیجئے، میں ایک لفظ سے غور کر رہا ہوں اور چاہتا ہوں کہ بعد مسائل آپ سمجھیں. ان کے نفسوں کو لیا اور
ان کے اموال کو لیا. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم, مال ان کا ہے, مال ان کا ہے, لیا ہم نے, لیا ہم نے یہ کہہ کے لیا کہ جنت دیں. اب اگر کوئی مال کو روکے اور نفس کو اجازت نہ دے کہ مرضی رب کے بدلے میں بکے تو وہ جواب دے ہے, جواب دے ہے. لیکن ذات واجب نے یہ نہیں کہا کہ نفس میری امانت ہے یا مال میری امانت ہے, نفس میری مخلوق ہے, مال بھی میرا ہی دیا ہوا ہے, مجھے دے دو. نہیں, یہ کہہ کے دیا تمہارا ہے مگر ہم کو دو, ہماری مرضی پہ اس کو دے دو, ہماری مرضی ہے. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم, یہ ہم کی ضمیر دیکھیے کہ ان کے مال کو لیا ہے, ایک نسبت ہے مالکیت کی, ایک نسبت ہے مالکیت کی جس کو کوئی چھین نہیں سکتا, ان کا مال, ان کا نفس. اور اب چونکہ یہ بحث آ گئی اس لیے عرض کروں کہ رسول بہتر جانتے تھے, رسول بہتر جانتے تھے کہ مال کو کس کی ملک رہنا چاہیے. جب خیبر فتح ہوا اور غنائی میں خیبر بچ چکے اور اس کے بعد پھر یہودی آئے اور یہودیوں نے کہا کہ آپ نے چونکہ ہم پر ترس کھا کے اور رحم کھا کے ہم کو چھوڑ دیا, اپنی زندگی بسر کرنے کی اجازت دی تو ہم جزیہ تو دیں گے ہی دیں گے, مگر یہ ہماری طرف سے تحفہ قبول کیجئے. یہ کہہ کے زمین کا ایک حصہ دیا جو چار درختوں پہ کھجور کے مشتمل نہیں تھا. بہت بڑی زمین کا حصہ تھا, بہت بڑی زمین کا حصہ تھا کہ جس کے متعلق اٹھا کے دیکھیے شیخ صدوق کی بحث کہ جب مامون رشید نے کہا کہ فرزند رسول آپ لے لیں وہ بتلا دیں کہاں ہے وہ باغ, کیوں آپ حیران ہوتے ہیں, وہ باغ لے لیں, تھوڑا سا تو باغ ہوگا نا, وہ لے لیں آپ. ارشاد فرمایا تو کیا دے گا, تو کیا دے گا, تو اس کے حدود تو بتا دیجئے. تو ارشاد میں اس کے حدود یہ ہے کہ مشرق سے جہاں آفتاب طلوع کرے, مغرب میں جہاں آفتاب ڈوبے. فدق کے حدود بتلائے امام رضا نے, اس نے کہا فرزند رسول آپ تو ایسی باتیں کرتے ہیں, یہ میری حکومت بھی جائے گی مگر آپ کا مطالبہ تو پورا نہیں ہو سکتا. کہا اسی لیے تو کہتا تھا کہ تو میرے مطالبے کو پورا نہیں کر سکتا ہے. وہ صحیح معنی میں فدق کا لینا نہیں تھا بلکہ حقدار کو حق سے محروم کرنا تھا, اب جو کچھ بھی اس کا حق ہو. کچھ درختوں کی زمین نہیں تھی بلکہ وہاں بحث اصلی یہ تھی کہ جب یہ کہا کہ لوگوں نے کہ آخر آل محمد کیا کھائیں گے, تو ساری تاریخوں میں اٹھا کے دیکھ لیجئے خلفائے راشدین نے جو جواب دیا اس وقت وہ یہ تھا کہ انما یاکل آل محمد من ہذہ صدقہ, آل محمد ابھی صدقے میں سے کھائیں, اس لیے کہ ہمارے پاس فوج کے انتظام کے لیے ضرورت ہے اور ہم نے لے لیا. تو دو چار درختوں کی زمین فوج کے انتظام کے لیے اس کی کیا ضرورت ہے. اور پھر
جب رسول نے لیا تو ہمارے ائمہ نے ارشاد فرمایا کہ آیت آئی واتز القربا حق آیت کے بعد بیٹی کو بلا کے کہا بیٹی یہ تیرا حق دیکھیے ملکیت بیٹی یہ تیرا حق اس کے بعد میرا مولا اپنے خود میں ارشاد فرماتا ہے واللہ کانت فی ایدینا فتح بالکل سما آسمان نے جن جن چیزوں پر سایہ کیا تھا اس میں سے فدق ہمارا تھا ہمارے ہاتھوں میں دکانت فی ایدینا ہم اختیار رکھتے تھے اس پر ہماری ملکیت تھی جس کو ہم چاہتے دیتے جس کو ہم چاہتے کھلاتے جس کو ہم چاہتے غنی بنا دیتے مگر دنیا کی نگاہیں ہماری اس کرامت و رافت و رحمت سے گھبرا گئیں اور انہوں نے یہ چاہا کہ یہ جو ان کے دروازے پہ پہنچنے کا سلسلہ ہے سوال کرنے والوں کا اس کو روکو کیونکہ یہ اپنے نفس کو بھی بیچ چکے اپنے مال کو بھی بیچ رہے ہیں من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنہ اللہ نے اپنے نفسوں کو اور اپنے ان کے نفسوں کو اور ان کے اموال کو خرید لیا ہے جنت کے نفس کا یہ عالم مال کا یہ عالم واللہ کانت فی ایدینا فلک من کل ما ضلت السما لیکن شخت انہا نفوس قومن کچھ لوگوں نے اس سے بقالت کی وہ سقط فیہا نفوس قومن آخرین اور کچھ لوگوں نے اس میں اپنے سقا وجود سے کام لیا کسی اور کو دے ڈالا آج مجھ سے میری حکومت کے دور میں کوئی یہ نہ پوچھے کہ علی واپس کیوں نہیں لیتے مال علی جن و فدق علی کو اب فدق سے کیا کام ہے علی کو اب فدق سے کیا کام ہے اس لیے کہ یہی کہے گی دنیا کہ جب اقتدار ملا تھا پھر لے لیا نہیں نہیں اس کو قیامت تک اسی طرح رہنے دوں گا تاکہ داغ ان کی پیشانی ہو شہزادی نے اپنے خطبے میں کہا لے جاؤ اس زخمی ناقے کو لے جاؤ قیامت تک اس کے ساتھ عار بھی ہے ذلت بھی ہے ندامت بھی ہے لے جاؤ ہم کو کیا ضرورت ہے ہم کو کیا ضرورت ہے اب اس کی راہ میں دینا ہی ہے دینا ہی ہے تو بھوکے رہ کے دیں گے روزہ رکھیں گے اور جب افطار کے وقت مسکین یتیم اسیر آئے گا تو ہمارے بچے اور ہم سب مل کے اپنی غذا دے دیں ہمارا امتحان کیا چاہتے ہو اللہ نے ہمارے نفسوں کو بھی خرید لیا ہمارے اموال کو بھی خرید بأن لهم الجنہ جنت کے عوض خرید جنت کے عوض خرید دنیا صرف یہ بتلانا چاہتی تھی کہ آل محمد ہم جیسے ہیں آل محمد ہم جیسے ہیں صدقہ یہ کھائیں رسول کہتے تھے صدقہ حرام ہے اس لیے دے رہا ہوں اور یہ کہتے ہیں کہ نہیں رسول جو چھوڑ کے جائیں وہ صدقہ ہے عجیب منزل ہے آپ نے کئی مرتبہ یہ کہہ رہے ہیں
کہ ہم پر ہم آل محمد پہ صدقہ حرام ہے اور یہ کھلانا چاہتے ہیں اپنی طرح سے، اپنی طرح سے آل محمد نے قبول نہیں کیا، قبول نہیں کیا، زمانہ بدلا اور آج کا دن. یعنی عجیب بات ہے، یعنی میں نہیں چاہتا تھا کبھی کسی موقع پر بھی یہ باتیں اس دور میں ممبر پر آئیں، مگر آپ کے علم و اطلاع کے لیے آپ اخبار پڑھتے ہیں، آج آپ نے جنگ کو تو دیکھا ہوگا، عجیب غریب تراشا میرے پاس بھیجا گیا ہے کہ کسی نے کسی عالم کے متعلق یہ لکھ دیا کہ یہ کسی مستند مدرسے کے پڑھے ہوئے نہیں ہیں، بہت چھڑی ہوئی ہے، یہ کسی مستند مدرسے کے پڑھے ہوئے نہیں ہیں. تو اس عالم کے کسی ہوا خاں نے کہا کہ افلاطون ارسطو سقراط بھی کسی مستند مدرسے کے نہیں ہیں، اسی میں لکھ دیا امام محمد باقر امام جعفر صادق بھی کسی مستند مدرسے کے نہیں ہیں. مجھے صرف اتنا کہنا تھا کہ کہاں کس کو کس سے ملا رہے ہو، اور اس دور کس کو کس سے ملا رہے ہیں، جہاں عزتیں ہی عزتیں ہیں، جس گھرانے میں عزتیں ہی عزتیں ہیں ان کو ملا رہے ہو ان لوگوں سے جہاں علتیں ہی سمجھ کے یہ بتلا کر کہ وہ بھی ہم جیسے ہی تھے، جس طرح سے ہم جی رہے ہیں وہ ان کی بھی زندگی تھی. تو بہرحال ہم کو قرآن نے جو سمجھایا وہ یہی سمجھایا کہ ان کی زندگی کچھ مختلف تھی، اللہ نے خریدا ان کے نفسوں کو ان کے اموال کو یہ کہہ کے کہ جنت بدلے میں دیں گے. تعریف تین تعریفیں، یقاتلون فی سبیل اللہ قتال کے لیے نکلتے ہیں، ویقتلون اور قتل کرتے ہیں، ویقتلون اور قتل ہو جاتے ہیں. وقتال کے لیے نکلنا حجت، قتل کرنا حجت، قتل ہو جانا حجت. اب اس ان صفات کے ساتھ جتنے آدمی آپ کو نظر آئے، یقاتلون ویقتلون ویقتلون، قتال کرتے ہیں. ارے قتال کے لیے تو ایک عجیب بات ہے، وہ آپ کی توجہ کے لیے بہت ضروری ہے. 47 سورہ، میں جب سورہ محمد کی تفسیر کر رہا تھا اسی مکان میں غالباً 2 ہوئے، سورہ ابراہیم سے پہلے، سورہ ابراہیم کے بعد غالباً سورہ یاسین سے پہلے، تو اس وقت ایک آیت تھی قابل بحث اور اس پر بھی گفتگو ہوئی، وہ یہ کہ اذ یقول الذین آمنوا لولا نزلت سورتوں. صاحبان ایمان یہ کہتے ہوئے پائے گئے ایمان والے کہ کوئی سورہ آ جاتا تو اچھا تھا، کوئی سورہ آ جاتا تو اچھا تھا. وَإِذَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ مُحْكَمَةٌ ذُكِرَ فِيهَا الْقِتَالُ، اور جب آ گیا ایک محکم سورہ قتال کا ذکر لے کے، قتال کا ذکر لے کے آیا سورہ، کہ اب لڑنا ہے، قتل کا حکم لے کے آیا. ذُكِرَ فِيهَا الْقِتَالُ، اس میں ذکر تھا قتال کا. پہلے تو کہتے تھے کہ کوئی حکم آتا، آ گیا قتال کا حکم لے کر. تو حبیب تو نے دیکھا ان کو، رائت الذین فی قلوبہم مرض، جن کے دلوں میں بیماری تھی ان کو دیکھا، وہی صاحبان ایمان.
کہہ رہے تھے کوئی سورا آتا جب ہم نے بھیجا اور پھر تو نے دیکھا ان کو. اب تک تو ایمان کا تذکرہ تھا, اب فی قلوبہم مرض ان کی گفتگو ہے. یہ اس سے پہلے بھی ہو چکا ہے نا, پہلے ہی منزل پر جیسا کہ کل عرض کیا تھا کہ جہاں آپ سورہ شروع کریں گے سورہ بقرہ, تو تیسرا گروہ جن سے خداوند علی اعلیٰ بحث کرتا ہے وہ یہی ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں, ومن الناس من یقول آمنا باللہ وبالیوم الآخر وما ہم بمومنین. کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں ہم اللہ پہ ایمان لائے, یوم آخر پہ ایمان لائے, وہ مومن نہیں ہے, وہ مومن نہیں ہے. تو اس نے آپ نے دیکھا کہ جن کے دلوں میں بیماری ان کا کیا عالم ہے. ینظرون الیک نظر المخشی علیہ من الموت, اس طرح سے دیکھ رہے ہیں گھور گھور کے جیسے موت کی غشی تاری ہو رہی ہے. فقط قتال کا تذکرہ ہوا ہے, ذکرہ فی القتال, تو اب ایسا ہے کہ پتلیوں کو اس طرح سے پھرا رہے ہیں کہ جیسے بے ہوشی تاری ہو گئی, بے ہوشی تاری ہو گئی. تو قتال کے لیے حکم چاہتے تھے, قتال کا حکم آیا, حکم آیا تو تیری طرف گھور گھور کے دیکھ رہے ہیں بے ہوشی تاری ہے. اس لیے کہ قتال کے معنی ہی یہی ہے کہ سب کچھ بیچو, ہم خرید رہے ہیں, ہم خود ہم خرید رہے ہیں, ہم وال لٹے جان جائے, یہ قتال ہے. اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر للذین اخرجوا من دیارہم بغیر حق الا ان یقولوا ربنا اللہ. اذن دے دیا ہم نے قتال کا. یہ جب مدینے سے نکل رہے ہیں, مکے سے نکل رہے ہیں, یہ آیت آئی ہے کہ قتال کا اذن دے دیا ان لوگوں کے. قتال کا اذن دے دیا ان لوگوں کے لیے کہ جن کو ان کے گھروں سے ناحق نکالا گیا اور جن کی کوئی غلطی نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ کہتے تھے کہ اللہ ہمارا رب ہے, ہم نے اجازت دی قتال. تو اب قتال کی اجازت دی, قتال کا حکم آیا, اور قتال کے حکم کے ساتھ جب سب کو تیار کیا اور اب صحیح معنی میں منزل سامنے آئی کہ دیکھو اللہ کے رسول یہ دو فوجیں ایک دوسرے کے مقابل میں آ گئیں, ہاذان قسمان اقتسموا, دشمن مقابل پہ ہے. اب اللہ کے رسول اب کسی پہ بھروسہ کرنے کا وقت نہیں ہے, اب ہماری عزت, ہمارا جلال, ہماری قوت ہے, آپ ہماری حرمت ہے. اس لیے اللہ کے رسول اب دوسروں کو بھیجنے کا وقت نہیں ہے, جا کے پھر واپس, جا کے واپس نہیں آئیں گے. اللہ کے رسول فقاتل فی سبیل اللہ, تم لڑو اللہ کی راہ, تم لڑو اللہ کی راہ میں, باللہ نفسک, اور سوا اپنے نفس کو کسی کو تکلیف میں مت ڈالو. وہ ہر رز المومنین, اور صاحبان ایمان کو البتہ تنبیہ کرتے رہو, ان کو راستہ بتلاتے رہو کہ چلو, صاحبان ایمان سے کہو کہ چلو جنگ میں جاؤ, مگر اس وقت رکنے کا وقت نہیں ہے. بلا تکلف اللہ نفسک, اب سوا تیرے نفس کے کوئی آگے نہیں بڑھ سکتا. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم, اللہ نے صاحبان ایمان تو ان کے نفسوں کو خریدا ہے, اب تم اپنے نفس. اور اسی سورہ توبہ میں یا ایہا النبی جاہد الکفار والمنافقین, اے نبی کفار سے بھی لڑو منافقین سے بھی لڑو, مگر جب جنگ تبوک سے آتے ہوئے
منافقین نے قتل رسول کا ارادہ کیا اور عمار یاسر اور حذیفہ یمانی کی اطلاع کے طور کی اطلاع کے ساتھ بجلی چمکی اور ہم نے پہچانا لوگوں کو کہ کون چاہتے ہیں رسول کے ناقے کو بھڑکانا اور اس کو گھرانا اور کون چاہتے ہیں رسول کا قتل. ہم نے پہچان لیا مگر رسول نے کہا میرے کہنے پر, عمار کہتے ہیں میرے کہنے پر رسول نے کہا جب میں نے کہا کہ ان کو قتل کر دوں ان سے لڑوں, آپ نے ارشاد فرمایا نہیں. دنیا یہی کہے گی کہ جب اقتدار ملا تھا تو اپنے اصحاب کو قتل کر رہے تھے, اپنے اصحاب کو قتل کر رہے تھے. تو اللہ کے رسول آپ کو تو حکم ہے نا, جاہد الکفار والمنافقین, آپ کو تو حکم ہے نا, کفار کبھی لڑو منافقین کبھی لڑو. مگر فیصلہ رسول کو کرنا تھا کہ میرے نفس کو اختیار ہے کہ کہاں کافر سے لڑے. میرے نفس کو اختیار, وہ فیصلہ کرے, وہ فیصلہ کرے. اور یہی وہ منزل ہے کہ نفس کو اپنے مختلف لڑائیوں میں تہلکوں میں ڈالنے والا یہ کبھی کسی منزل پر اس نے نہیں چاہا کہ میرا نفس بچ جائے. ہر ہلاکت کے موقع پر نفس کو پیش کیا, نفس کو پیش کیا. مامون رشید نے میرے آٹھویں امام سے پوچھا, بندہ رسول 19ویں رمضان کی رات کو آپ کے جج جانتے تھے کہ ابن ملجم کے ہاتھ میں تلوار ہے اور وہ قتل کرے گا؟ کہا ہاں, میرے جج کو علم تھا. کہا فرزند رسول گھر سے کیوں نکلے, آپ کے جج گھر سے کیوں نکلے؟ کیا ان کو نہیں معلوم اللہ تلقو بے عیدی کو ملا تہلو کا, اپنے ہاتھوں سے ہلاکت میں نہ جاؤ. کہا میرے جج کے لیے حکم کچھ اور تھا, میرے جد کے لیے حکم کچھ اور تھا. اللہ نے میرے جد کے سامنے ایک طرف حیات جاویدانی رکھ دی تھی اور ایک طرف میرے جد نے لقائے رب کو پسند کر, میرے جد نے لقائے رب کو پسند کر لیا اور جانتے ہوئے مسجد میں گئے. تو آپ نے دیکھا نفس کو دیکھا لا علمی کے ساتھ نہیں بیٹھ رہا ہے. لا علم نہیں ہے, بے علم نہیں ہے, جانتا ہے, جانتا ہے. 19 کی شب آئی, آج ہی کی رات آئی, علی نے بیٹی کے پاس روزہ کھولا, دسترخوان پر جام شیر بھی تھا. بیٹی نے خواہش کی کہ بابا جام شیر نوش کریں, تو ارشاد فرمایا ام کلثوم تیرے باپ نے دو چیزوں کو وقت واحد میں دسترخوان پر جمع نہیں کیا, دودھ آج اٹھا لے, آج تیرا باپ نمک ہی سے افطار کرے گا, روٹی نمک سے تناول کرے گا. کچھ لقمے تناول کیے اور اس کے بعد ایک مرتبہ کھڑے ہو گئے. بیٹی نے پوچھا بابا کیا بات ہے, کیا بات ہے؟ کہا کچھ نہیں ہوں, میں پوچھوں اسی رات کی میرے سرور و سردار نے خبر دی تھی, اسی رات کی خبر دی, مجھے علم ہے, مجھے علم ہے, وہ رات آ چکی. یہ ہے وہ
صاحب علم جو جان رہا ہے جو جان رہا ہے کہ آج کیا ہوگا. نمازوں سے فراغت کی, سورہ قرآن کی تلاوت کی, آسمان کے تاروں کو دیکھا اور کہنے لگے واللہ یہی رات یہی رات. میں پوچھوں نے کہا بابا میں نے کبھی آپ کو اس طرح سے پریشان نہیں دیکھا. تو فرمانے لگے بیٹی ان آبا کے قد قتل الابطال وقاس الاحوال, تیرے باپ نے بڑے بڑے پہلوانوں کو قتل کیا, تیرے باپ نے بڑے بڑے مارکے جھیلے, مگر کل علی کو اس کی بارگاہ میں جانا ہے جس کی بارگاہ میں جاتے ہوئے انبیاء اولو العزم گھبراتے ہیں. اور یہ طے کہ پھر عبادت میں مصروف ہوئے. تھوڑی دیر نہ گزری تھی کہ تلواروں کی جھنکار کی آوازیں, ایسا معلوم ہوا کہ زرہ بختر پہنے ہوئے بہت سے آدمی راستے سے گزر رہے ہیں, آ رہے ہیں, جا رہے ہیں. دروازہ کھول کے پوچھا کون ہے, تم لوگ کون ہو؟ تو ایک شخص نے آگے بڑھ کے سلام کیا, کہا مولا میں ہوں حذیفہ یمانی. پوچھا تو میں کیا کام ہے حذیفہ, یہ آدھی رات کو کیا کر رہے ہو؟ اس کے مولا مسلسل ایک ہفتے سے آپ کہہ رہے ہیں کہ اس ہفتے میں علی کی داڑھی خون سے خراب ہو. مولا ہم زندہ رہے, ہم زندہ رہے اور کوفے میں یہ واقعہ ہو جائے, مولا ہم آپ کو اکیلا نہیں چھوڑا, ہم اکیلا نہیں چھوڑیں گے. مولا ہم نے یہ طے کر لیا ہے کہ اب آپ کی حفاظت کی جائے. حذیفہ ادھر آؤ, حذیفہ نزدیک. حذیفہ میں کون ہوں؟ بس کیا آپ حجت خدا ہیں؟ کہ حذیفہ میرا حکم مانو گے نا؟ بس کیا پرسو مولا ہاں مانو. ارشاد میں حذیفہ میرے حق کی قسم واپس, میرے حق کی قسم واپس جاؤ. حذیفہ موت بہترین محافظ ہے, علی کو محافظ کی ضرورت ہے. حذیفہ بیان کرتے ہیں روتے ہوئے مایوس, اپنے ساتھیوں کو لے کر چلا اور یہاں میرا مولا آقا پھر عبادتوں میں مصروف ہوا. ابھی صبح ہونے کو بہت دیر تھی, کافی اندھیرا تھا شب کا, کہ گھر سے نکل پڑے. دروازے کے قریب پہنچے اور زنجیر در نے بند قبا کو تھاما, تو آہستہ سے زنجیر کو نکالا اور پھر کمر کو مضبوط باندھا. کہا علی موت پر کمر کو مضبوط کس لے. باہر جانے لگے, جاتے جاتے موڑ کے کہا بیٹی میرے بعد تم لوگ سب کے سب پریشان ہو جاؤ گے, اس لیے ان مرغابیوں کو کہیں باہر چھوڑ دینا, کوئی ان کا دیکھنے والا نہیں ہوگا. یہ کہہ کے باہر آئے, مسجد کی طرف چلے. ہمایوں نے امامت میں ایسا معلوم ہوا کہ کسی کے آہستہ آہستہ چلنے کی آواز آ رہی ہے پیچھے. رک گئے, کہا کون ہے؟ کہا بابا میں ہوں حسن. حسن میرے لال کیا بات ہے, تم کہاں جا رہے ہو؟ تم کہاں جا رہے ہو؟ کیا بابا زمانہ برا شوب ہے, آپ مسلسل اپنے مرنے کی خبر دے رہے ہیں, بابا میں تو ساتھ رہوں. ارشاد فرمایا حسن میرے حق کی قسم واپس جاؤ. حسن ابن علی کو بھی واپس کیا, مسجد میں پہنچے, تعقیبات میں مصروف ہو گئے. نماز صبح کا وقت آیا, عزا علی نے دی, عزا علی نے دی,
اور اس شان سے آزادی تاریخ کہتی ہے کوفے کا کوئی گھر ایسا نہیں ہوگا جس میں اس دن علی کی ازا کی آواز لگی گھر ایسا نہیں ہوگا. ادھر ازا ختم ہوئی ادھر حذیفہ بیان کرتے ہیں کہ ان کی بی بی نے ان کو جھنجھوڑا کہ حذیفہ خاک پڑے تمہاری نیند پر کوئی مسجد سے پکار رہا ہے علی قتل کر دیے گئے بیان کرتے ہیں کہ میں گھبرا کے اٹھا تلوار ہاتھ میں لی دوڑتا ہوا چلا راستے میں دیکھا کہ کوئی صحرائی عرب کسی طرف تیزی سے بھاگا جا رہا ہے. میں نے کہا یا اخل عرب تجھے معلوم ہے یہ آواز کیسے آ رہی ہے؟ کہا مجھے کچھ نہیں معلوم میں اپنے کام سے جا رہا ہوں. مگر حذیفہ کہتے ہیں کہ ہوا نے اس کے دامن نے ابا کو اڑایا تو دیکھا تلوار سے لہو کی بوندیں ٹپک رہی ہیں. میں نے دونوں ہاتھ اس کے گلے میں ڈال دیے اس کو گرانا چاہا اس نے قوت کی کچھ اور ساتھیوں نے میرا ہاتھ بٹایا اور ہم نے اس کو پکڑ لیا اس کے مشکیں کس لیں اس کے ہاتھوں کو باندھ دیا در کندہ سے لے کر چلے تو دیکھا میرا مولا مٹی لے کے زخم کر رہا ہے. منها خلقناكم وفيها نعيدكم.